औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफॉर्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं और कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी माशी मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से पेश किया गया है। हर कोटेशन की अपनी अहमियत है। हर कोटेशन में हमारे लिए रहनुमाई का पैगाम और रास्ता है, इसलिए आपने इन कोटेशंस को बड़े गौर से सुनना है। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। मुग़ल दौरे हुकूमत में कामयाबी की दो खसूसियात। नंबर 1, हिंदुस्तान को अपना वतन मानते हुए अपने वतन को तरक्की देने की सोच। नंबर 2, अदलो इंसाफ। अगली कोटेशन में वो जमातें जो इनकलाब का दावा करती हैं मगर तंग दस्त, तंग नज़र, तंग ज़ेन होने की बिना पर आगे नहीं बढ़ पाती। इन्हें आगे बढ़ने के लिए फ़राख दिली, खुले ज़ेन, बर्दाश्त, खौफ खुदा और अवाम दोस्त रवैयों को अपनाने की ज़रूरत होती है। हकीकत पर मबनी और तल्ख़ अल्फाज और तकारीर की बिना पर अगर कोई कौमी तहरीक पैदा हो जाए तो वो अल्फाज या तकारीर गासबाना निज़ाम तोड़ने का सबब बन जाएंगी। मगर इसके बरक्स इस्तिसाली सियासी माहौल में हुक्मरानों की मौजूदगी में तल्ख़ अल्फाज और तकारीर हुक्मरान पार्टी के जमहूरी रवैयों को ज़ाहिर करने की बिना पर हुक्मरानों ही को बर्दाश्त करने वाले मुतहम्मिल लीडर साबित करके उन्हीं की शोहरत का सबब बनकर इनके वक़ार में इजाफ़ा कर देंगे। मज़ीद लिखा गया, कौमें अफराद से बनती हैं और कौम की इकाई फ़र्द होता है, इसलिए कौमी दौर में कौमी तकाज़े के तहत अफराद की तमीर व तरक्की पर तवज्जो दी जाती थी। लिहाजा बैनुल अक़वामी दौर में बैनुल अक़वामियत की इकाई कौम होती है, इसलिए कुरान मजीद में कौम और कौमी निज़ाम को ज़ेर बहस लाया गया। अगली कोटेशन में लिखा गया, तारीख़ का स्याह तरीन बाब 1947 के बेदरेग खून खराबा है जो किसी गलत सियासी हिकमत अमली के रद्द अमल में हुआ, जिसे ऐसे भुला दिया गया कि जैसे कुछ भी हुआ ही ना हो या हुआ ही ना था। क्या 30 लाख इंसानों को कत्ल इस राइज निज़ाम के लिए हुआ था और आज तक भी हो रहा है कि जहाँ दरसगाहें या तालीमी अदारे इस दौर की बेरोज़गार पैदा करने वाली फैक्ट्रियाँ और महंगे इलाज से लोगों को लाइलाज मरना, यहाँ तक कि हर पहलू से पूरी कौम की हक तलफी, तो गोया फ़रौनियत और कानूनियत के तमाम नक्शे मौजूद हैं। क्या यही हमारी कामयाबी थी जिसे आज भी हम कामयाबी समझते और मानते हैं? और क्या अबू जहल और फ़िरौन वाली खसलतों के हामिल निज़ाम के ख़िलाफ़ जहाद फ़र्ज़ नहीं हुआ, यानी कि जिद्दोजहद फ़र्ज़ नहीं हुआ? मज़ीद लिखा गया, एक सच्ची हकीकत, जब पाकिस्तान बना और हिंदुस्तान का बंटवारा हुआ, दरअसल उसे तकसीम हिंद नहीं बल्कि तकसीम मुसलमानान कहना चाहिए, क्योंकि इसमें मुसलमानों के अलावा कोई तकसीम नहीं हुआ और गलत जगराफियाई तकसीम की बदौलत तकरीबन 30 लाख नहत्ते बेगुनाह इंसानों का कत्ल हुआ। इतना बड़ा कत्ल दुनिया भर की तारीख़ में ममालिक की तकसीम पर कभी नहीं हुआ। हिंदुओं ने बेगुनाह मुस्लिम को और मुसलमानों ने बेगुनाह सिखों को कत्ल किया। रद्द अमल के तौर पर सिखों ने बेगुनाह मुसलमानों का कत्ले आम किया। ज़ाती दुश्मनी की बिना पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, जबकि पाकिस्तान बनने के लिए 1940 में बग़ैर किसी एक शख्स के भी कत्ल के करारदाद पास हो गई थी।
اور اس اندوناک قتل عام میں کسی بھی لیڈر کو خراش تک نہ آئی۔ اگلی کوٹیشن میں لکھا گیا، جس طرح بے ہدایتہ ایک مسلمان بھی ہو سکتا ہے، اسی طرح کیا ہدایت یافتہ غیر مسلم نہیں ہو سکتا؟ بے شک رب تعالیٰ ہی قادر ہے کہ کسی کو ہدایت دے اور کسی کو نہ دے۔ ہمارے یہاں غلامی ہی کے ساتھ موازنہ نہ کیا جاتا ہے، کیونکہ کئی نسلوں سے آزادی نہیں دیکھی۔ اس لیے جو آزادی کے دور میں کوئی چیز اگر مفت تھی تو آج وہ اتنی مہنگی ہو گئی ہے کہ ہم مفت کے خواہش مند نہیں بلکہ سستے کے خواہش مند ہوتے ہیں، اور ہر حکمران مفت کی بات نہیں سستے کی بات کرتا ہے، اور نہ ہی قوم کا مفت کے لیے مطالبہ ہے، اس لیے کہ ہماری قوم نے آزادی نہیں دیکھی، لہٰذا ہم اس رائج نظام سے امیدیں وابستہ کر کے اسی نظام سے رعایت ڈھونڈتے ہیں۔ مزید لکھا گیا، یعنی کہ اگلی کوٹیشن میں، مسلم لیگ اگر مسلمانوں کی نمائندہ جماعت تھی تو تب اس نے اپنے دائرہ کار کو محدود کر کے پورے ہندوستان کے مسلمانوں اور ان کے حقوق سے دستبردار ہو کر محض پاکستان میں رہنے والے قلیل مسلمانوں کی نمائندگی کیوں کی، اور اکثریت کو ہندوؤں کے رحم و کرم پر کیوں چھوڑ آئی؟ لہذا شعور کا تقاضا ہے کہ ہم اس سیاسی جماعت کی بری کارکردگی اور نتائج پر خوب غور کریں اور درست راستے کا انتخاب کر کے ہی کردار کا تعین کریں۔ مزید لکھا گیا، فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے علاقے کا تھا، مگر اپنے علاقے کا ہونے کی بنا پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کبھی فرعون کو اپنا نہیں کہا، نہ سمجھا، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ذاتی زندگی میں فرعون ان کا محسن تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پالا پوسا اور زندگی کی آسائشیں بھی دیں، اور قارون کا تعلق تو ان کی اپنی قوم بنی اسرائیل سے تھا، مگر اس کو بھی کبھی قومی بھائی کہہ کر نہیں پکارا کہ ہمارا اپنا ہے۔ ظالم کو انبیاء علیہ السلام نے کبھی اپنا نہیں سمجھا، اور انبیاء علیہ السلام نے کبھی اپنی ذات کو اجتماعیت پر ترجیح نہیں دی، اور اجتماعی تقاضوں کو مد نظر رکھ کر ہی کردار کا تعین کیا۔ لہٰذا انبیاء علیہ السلام کے وارث وہی ہوتے ہیں جو اپنی ذات، برادری، خاندان، قومیت، محدود علاقے اور مذہب سے بالاتر رہ کر انسانیت پر ڈھائے جانے والے ظلم کے خلاف کردار کا تعین کر لیں۔ مزید لکھا گیا، موجودہ نظام کی ریفارمنگ زندہ رہنے کے لیے اور انقلابی ترقی کے لیے ناگزیر ہے، کیونکہ رائج نظام کی اصلاح سے محض زندہ تو رہا جا سکتا ہے مگر ترقی ممکن نہیں۔ آج کے دور کی بڑی خوش فہمی، اگر کوئی غیر مسلمان ہو جائے تب جنت ملنے کا تصور خوش کر دیتا ہے، جبکہ مذہبی لوگوں کے غیر مناسب سماجی رویے اور مذہب کا سوشل اور پولیٹیکل کردار نہ ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کی بڑی تعداد متنفر ہو کر دہریت اختیار کر رہی ہے۔ اس لیے آج حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی طرز پر بذریعہ انقلاب اجتماعی سیاسی جدوجہد کے ذریعے دوسروں کی خیر خواہی کی بنیاد پر مثبت رویے اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ مزید لکھا گیا، مذہب کو دھڑے بندی یا تفرقے سمجھ کر یا جان کر اگر لوگوں سے مذہب کا انکار کرواؤ گے تو از خود ایک تفرقہ یا گروہ بنا بیٹھو گے، اور ایسے خطے میں مذہب چھڑوانے کی حکمت عملی جہاں لوگ صدیوں سے مذہب کو ماننے والے ہوں، ایسا کرنا انسانیت سے کاٹ دے گا، جس سے وہ لا مذہب گروہ بدنام ہو جانے کی وجہ سے نامراد ٹھہرے گا۔ ایسے خطے میں جہاں مذہب کو ماننے والوں کی اکثریت ہو، وہاں مذہبی ٹائٹل سے کام کرنا ہی سیاسی تحریک کو تقویت دے گا۔ یاد رہے کہ مذہب سے اجتماعیت ٹوٹتی نہیں بلکہ خوف خدا اور قرب الہی کا تصور تو خیر خواہی کی بنیاد پر شرازہ بندی یعنی جوڑ پیدا کر دے گا۔ البتہ مذہبی لوگوں کا دوسروں کو برداشت نہ کرنے والا جامد تصور نکال پھینکنا تو اجتماعی سیاسی تحریک کی
کامیابی کا لازمی تقاضا ہے۔ شریعتوں اور عبادات میں فرق کے باوجود مقاصد پر اگر تمام انبیاء اکٹھے نظر آتے ہیں تو ہم مقصد پر اکٹھے کیوں نہیں ہو پاتے؟ غلام ہوتے ہوئے بھی آزادی منانا جہالت ہے۔ اس کے باوجود مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے ان بچوں میں باوجود بڑی بڑی حق تلفیوں کے کتنا جذبہ موجود ہے۔ یہ نوجوان زندگی میں خوشحالی اور امن کے لیے اندھوناک نظام سے ابھی بھی کس قدر امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہیں۔ اگر حقیقت میں سچائی کا راستہ نظر آ جائے تب تو میرے یہ نوجوان کس قدر قربانی دے سکیں گے، جبکہ یہاں آزاد کون ہے؟